الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كان موجودا قبل حدوث الأشياء يبقى بعد فناء الأشياء يتفرد بالأولية والقدم وبصم كل شيء معداه بالفناء والعدم كما قال عز شانه كل شيء هالك إلا وجهه وكل نفس ضائقة الموت وقال كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام سبحان من لا يخفى عليه اختلاف النيات ولا يعزب عنه معاش العباد في الخلوات سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يزاد في حكمه يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء تعذيبه المسيئين عدل وعفوه تفضل ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها زل فغرق وهوى أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى فإنه حبل متين وعروة وثقى وبمبادرتكم الموت قبل حلوله وإعداد العمل الصالح قبل نزوله فإنه وارد واقع نازل أو كنتم في بروج مشيدة الله الله عباد الله فإن كل حي في الدنيا إلى فنا وكل مدة فيها إلى انتهاء فوعجبا كيف هذه الغفلة وإنما نحن كركض وقوف من أبناء السبيل فيزرب عليهم طبل الرحيل فيرتحلون عما قليل وأسفا إلى متى تلك الرنان في دار بالبلاء محفوظة بالغدر معروفة لا يدوم أحوالها ولا يصل منزع العيش فيها مذموم ولا معنى فيها معدوم كيف لا تعتبرون يفانكم قد سلكوا في بطون البرزخ سبيلا وفقدت أجسادهم وعميت أخبارهم أمدا طويلا جيران لا يتناسون وأحباء لا يتزاورون وغربتا من بيت وحدتنا ومنزل وحشتنا ومحط حفرتنا ومفرد غربتنا ومصيبتا ما أسرع الطلب وأبعد السفر وأقل الزاد وأنفسا إذا سلمنا الأحباء إلى الملائكة الغلاظ الشداد وحزنا إذ انقطع ذكرنا عن خواطر الأحباء والأقرباء وقلت الديدان محاسننا وتصرمت الأعضاء فليبكي الباكون قبل أن لا ينفع البكاء وليستغفرن عن الخطيئات التي تحول بين الأمهات والآباء إن أحسن الحديث وأبلغ الموعظة ہمارے گیارہویں امام حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کا ارشاد گرامی ہے. آپ نے فرمایا کہ دیکھنے والی روشن ترین آنکھیں وہ ہیں جو خیر کو اچھائی کو نیکی کو لے لے, سننے والے کان وہ ہیں جو واعظ و نصیحت کو سنیں اور اس پر عمل کریں, سالم ترین دل, یہ سب سے امپورٹنٹ ہے, سالم ترین دل وہ ہیں جو شک شبہ سے پاک ہوں. اس پروردگار کی بارگاہ میں دعا ہے, بار الہ ہم سب کو معصومین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما, ہمارے گناہوں کو معاف فرما, ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيد المرسلين وشفيع المذنبين نبينا محمد صلى الله عليه واله. على امير المؤمنين امام المسلمين علي ابن ابي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وعلى سيدة نساء العالمين وبسأة خاتم النبيين سيدتنا فاطمة بنت رسول الله صلوات الله عليها. الحسن المجتبى والحسين الشهيد بكربلا وعلي ابن الحسين. محمد ابن علي. وجعفر ابن محمد. وموسى ابن جعفر. وعلي ابن موسى. ومحمد ابن علي. وعلي ابن محمد. الحسن ابن علي عليهم الصلاة والسلام. اللهم صل على مولانا صاحب الزمان آثار البدع والطغیان، خادم ابنیت الشرک والنفاق، صلوات اللہ و سلامہ علیہ. اوصیکم عباد اللہ و نفسی بتقوی اللہ. میں خود اپنے کو اور آپ سب کو تقوی الہی اور عبادت و اطاعت پروردگار عالم کی وصیت و نصیحت کرتا ہوں.
یہ ایام جو کہ دو معصوم اول پیغمبر خطی مرتبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دوسرے ہمارے چھٹے امام صادق آل محمد حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی ولادت کے ایام ہیں، پیشگی آپ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور جو اصل موضوع ہے نہج البلاغہ ایک آئینہ، انشاءاللہ اس پر گفتگو اس کے بعد جمعے سے ہوگی. آج آپ کی خدمت میں رسول کا حق کیا ہے وہ بیان کرنا چاہتا ہوں. اس کائنات میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس کے اوپر ایک دوسرے کا حق نہ ہو، ہر ایک کے اوپر کسی نہ کسی کا حق ہے. اور بڑی لمبی فہرست ہے حقوق کی، آپ سنتے رہتے ہیں کہ 50 حق تو خالی ہمارے چوتھے امام حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے بیان کیے ہیں. تو لہذا رسول کا حق کیا ہے؟ پیغمبر کا وظیفہ ہماری نسبت اور ہمارا وظیفہ پیغمبر کی نسبت، پیغمبر کا حق ہمارے اوپر اور ہمارا حق پیغمبر کے اوپر، کیونکہ حق دونوں طرف ہوتا ہے. مثلا والدین، والدین کا حق اولاد کے اوپر، اولاد کا حق والدین کے اوپر. اسی طریقے سے رسول اللہ کا حق ہمارے اوپر کیا ہے، ہمارا حق رسول اللہ کے اوپر کیا ہے. پیغمبر کا کیا حق ہے امت کی نسبت، ان کا کیا وظیفہ ہے؟ اس کے سلسلے میں قرآن مجید آپ اٹھائیے، قرآن مجید نے پیغمبر کے وظیفے کو بیان کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، آل عمران 164 نمبر کی آیت ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. یہ پیغمبر کا وظیفہ قرآن بیان کر رہا ہے. یقیناً خدا نے صاحبان ایمان پر احسان کیا ہے. یہ اللہ کا رسول نہیں آیا ہے، یہ اللہ کی طرف سے احسان ہے اپنے بندوں پر. اللہ نے احسان کیا ہے کہ ان کے درمیان انہی میں سے ایک رسول بھیجا جو ان پر آیات الہیہ کی تلاوت کرتا ہے، انہیں پاکیزہ بناتا ہے، ان کے نفسوں کو پاک کرتا ہے، اور کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. اگرچہ یہ لوگ پہلے سے بڑی ہی کھلی ہوئی گمراہی میں تھے، اور تقریباً یہی مطلب سورہ جمعہ میں بھی بیان ہوا ہے. والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین. تقریباً یہی عرف، یہی مطلب ہے. اس کے بعد سورہ احزاب 46 نمبر کی آیت میں ارشاد ہوتا ہے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. اے پیغمبر، ہم نے آپ کو گواہ، بشارت دینے والا، عذاب الہی سے ڈرانے والا، اور خدا کی طرف دعوت دینے والا، اور روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے. چراغ کا کام ہی ہوتا ہے روشنی دینا، چراغ کا کام ہی ہوتا ہے نور برسانا. پیغمبر کے کتنے وظیفے ہوئے؟ اول، آیات الہیہ کی تلاوت کرنا. دوسرے، نفسوں کو
پاک کرنا، تیسرے کتاب اور حکمت کی تعلیم دینا، چوتھے بشارت خوشخبری، کہے کی خوشخبری آخرت کی جنت کی خوشخبری دینا، عذاب الہی سے ڈرانا، اور چھٹے اللہ کی طرف سے اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا۔ یہ چھ ذمہ داریاں ہیں جو قرآن نے پیغمبر کی بیان کی ہیں۔ پیغمبر نے تو اپنا حق بطور احسن اور بطور اکمل ادا کر دیا، آیات الہیہ کی تلاوت بھی کی، لوگوں کے نفسوں کو بھی پاک کیا، ان کو شرک و کفر و ضلالت و گمراہی سے نکالا، اور اسی کے ساتھ ساتھ لوگوں کی ہدایت بھی کی، لوگوں کو عذاب آخرت سے بھی ڈرایا، ان کو جنت کی خوشخبری بھی دی۔ اپنا حق رسول نے بطور احسن اور بطور اکمل ادا کر دیا۔ اب پیغمبر کو، اب پیغمبر کے ان سارے احسانات اور ان سارے حقوق کے مقابلے میں ہمارا کیا حق ہے؟ رسول اللہ نے تو اتنی زحمتیں اٹھائیں، اتنی تکلیفیں گوارا کی، ہم کو راستہ دکھایا، ہم کو ہدایت دی، ہم کو خوشخبری دی، ہم کو عذاب آخرت سے ڈرایا، اور اس سلسلے میں انہوں کانٹوں پہ چلے، پتھر کھائے، اپنا وطن چھوڑا، طرح طرح کی مشکلات اور بندشوں اور رکاوٹوں اور بائیکاٹ کا سامنا کیا۔ اب ان ساری زحمتوں اور تکلیفوں کو اٹھا کے پیغمبر نے جو حق ادا کیا ہے، اس کے مقابلے میں ہمارا حق کیا ہے؟ پہلا حق ہے خود رسول کی معرفت، کہ اللہ کے رسول کی معرفت حاصل کی جائے۔ رسول ہوتا کون ہے؟ رسول کا مقام کیا ہوتا ہے؟ رسول کا مرتبہ کیا ہوتا ہے؟ رسول کن خصوصیات کا مالک ہوتا ہے؟ رسول کا فائدہ کیا ہے؟ رسول اللہ کی معرفت، جتنا زیادہ رسول اللہ کے سلسلے میں آپ معلومات فراہم کرتے جائیں گے، اتنا ہی زیادہ آپ کے درجات بلند ہوتے چلے جائیں گے۔ معرفت ایک ایسی چیز ہے کہ جتنی زیادہ، معرفت کی کوئی حد نہیں ہے۔ آپ، ہم کہیں نہیں سکتے کہ ہم کو کامل طور پر معرفت حاصل ہو گئی۔ جس سماج میں اور جس ماحول میں زندگی گزار رہے ہیں، اس ماحول اور اس سماج میں کہاں کامل معرفت۔ کامل معرفت تو سلمان کو تھی، کہ جہاں رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ سلمان جو ہے دسویں درجے کے اوپر ہے، وہاں کے اوپر بھی کامل نہیں کہا تھا، دسواں درجہ کہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ، اور دسویں درجے کے بعد پھر اب کوئی درجہ نہیں، اس کے بعد جو بھی درجے ہیں وہ معصومین کے لیے ہیں معرفت کے۔ دسواں درجے کے اوپر جناب پیغمبر نے کہا تھا سلمان ہے، سلمان کے اوپر جو درجے ہیں وہ معصومین سے مخصوص ہیں۔ لیکن یہ پتا چل گیا کہ کم سے کم ہم اپنے کو سلمان، ابو ذر، مقداد، مالک، میثم تک پہنچا سکتے ہیں، چاہیں تو کم سے کم وہاں تک ہم اپنے کو پہنچا سکتے ہیں، لیکن وہاں تک پہنچانا آسان ہے؟ اس کو پہنچانے کے لیے سلمان کی زندگی اٹھاؤ۔ سلمان نے کیسی زندگی گزاری ہے، اور کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں، اور کن کن مرحلوں سے گزرے ہیں سلمان، کتنا برداشت کیا ہے، کتنا سہن کیا ہے، کیسی سختیاں اور تکلیفیں اٹھائی ہیں سلمان نے، اس سلسلے میں کہاں کہاں کی ٹھوکریں کھائی ہیں سلمان نے۔ ابو ذر کی زندگی اٹھاؤ تو اندازہ ہوگا، کیسے حاکم کے سامنے جاتے تھے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرتے تھے۔ مالک کی زندگی اٹھاؤ، میدان میں کیا عالم ہوتا تھا، کیا انداز ہوتا تھا، اور جب مسجد میں آتے تھے تو کیا طریقہ ہوتا تھا، لوگوں کے درمیان میں آتے تھے، ایک عام زندگی گزارتے تھے تو کیا انداز ہوتا تھا مالک کا۔ میثم کی زندگی دیکھو تو اندازہ ہوگا کہ یہ جو معصومین سے یہ قریب تھے، اور معصومین نے خود ان کو اپنے سے قریب کیا، کس بنیاد پر؟ وہ یہی محبت تھی، یہی معرفت تھی۔ اس معرفت اور محبت کی بنیاد کے اوپر جتنی زیادہ ہماری معرفت، جتنی زیادہ ہماری محبت بڑھتی جائے گی، اتنا ہی ہم خود اہل بیت پیغمبر، خود پیغمبر اور اللہ سے قریب ہوتے چلے جائیں گے، اتنا ہی ہمارے درجات معنوی لحاظ سے، اخروی لحاظ سے، روحانی لحاظ سے بلند سے بلند تر ہوتے چلے جائیں گے۔ تو پہلا حق ہے معرفت، دوسرا حق ہے اطاعت۔ اطاعت لازمہ ہے معرفت کا، جتنی زیادہ معرفت ہوگی اتنی زیادہ اطاعت ہوگی۔ اگر خدا نخواستہ ہمارے اندر کہیں نہ کہیں سے اطاعت میں کمی ہے، تو اس کا مطلب کہ معرفت میں کمی ہے۔
ہم کو معرفت نہیں ہے، معرفت ہوتی تو ممکن ہی نہیں کہ اطاعت نہ ہو. کہاں کے اوپر اطاعت نہیں ہوتی ہے، وہاں کے اوپر اطاعت نہیں ہوتی جہاں پر معرفت نہیں ہوتی ہے. سامنے کی مثال موجود ہے، مجھے آپ پہچانتے ہیں، مجھے آپ جانتے ہیں. میں نے کہا کسی سے بھی کہا بھائی ذرا سا ایک گلاس پانی بنا دو، فوراً دوڑ کے گیا. بھائی کیوں بھائی؟ مولانا نے کہا پانی لینے کے لیے، ذرا سا لاؤ جلدی سے گلاس لاؤ. پانی لیا، پانی لے کے فوراً حاضر کر دیا. ایک ایسے انسان ہے کہ جس کو آپ جانتے ہی نہیں پہچانتے ہیں، اسے کہا پانی لاؤ، پلا دیں گے پانی. لیکن کبھی دیر کر دی، کبھی سویر کر دی، کبھی ٹال گئے، کبھی نکل گئے. کیوں؟ جانتے نہیں ہیں، معرفت نہیں ہے آپ کو. آپ کو نہیں پتا کہ سامنے والا کس مقام، کس مرتبے، کس علم، کس معرفت کا مالک ہے. آپ نے اسے عام انسان سمجھا، عام انسان سمجھ کے اس کو ٹال دیا، نظر انداز کر دیا. کیوں؟ وہاں معرفت نہیں تھی، یہاں آپ جانتے تھے، پہچانتے تھے. بھائی یہ مولانا ہے، یہاں کے اوپر پیش امام ہے، لہٰذا جیسی کہا ہے فوراً حاضر ہو گئے. تو معلوم ہوا کہ جتنی زیادہ معرفت ہوگی اتنی ہی زیادہ اطاعت ہوگی. اگر خدا نخواستہ کہیں سے اطاعت میں کمی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معرفت میں کمی ہے. تو دوسرا حق ہے اطاعت. قرآن اس سلسلے میں کہہ رہا ہے وما ارسلناک من رسول الا لیطاع باذن اللہ. اور ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا. جتنے بھی رسول آئے ہیں 313 رسول ہیں، ان 313 رسولوں میں سے اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے کسی رسول کو نہیں بھیجا مگر صرف اس لیے کہ حکم خدا سے اس کی اطاعت کی جائے، اس کا حکم مانا جائے. رسول کہتے ہی ہیں اس کو کہ جو اللہ کی طرف سے پیغام لائے، وہ جو کچھ کہہ رہا ہے اپنی زبان سے، اپنے دل سے، اپنی بات نہیں کہہ رہا ہے، وہ اللہ کی بات کہہ رہا ہے، اللہ کا حکم سنا رہا ہے. لہذا جب اللہ کا حکم سنا رہا ہے تو بندوں کے اوپر فرض ہوتا ہے کہ وہ قبول کریں، وہ تسلیم کریں، وہ مانیں. اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدون انفسہم یجدو فی انفسہم خرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما. بس آپ کے پروردگار کی قسم کہ یہ ہرگز صاحب ایمان نہ بن سکیں گے. اللہ اکبر! کس کو کہہ رہا ہے؟ مسلمانوں کو کہہ رہا ہے قرآن. یہ غیر سے گفتگو نہیں ہو رہی ہے. خدا کی قسم یہ ہرگز صاحب ایمان نہ بن سکیں گے جب تک آپ کو اپنے اختلاف میں حکم نہ قرار دیں، فیصلہ کرنے والا نہ قرار دیں کہ جو رسول اللہ فیصلہ کریں، جو بھی حکم دے دیں، وہ قبول، وہ منظور ہم کو. اور پھر جب آپ فیصلہ کر دیں تو اپنے دل میں کسی طرح کی تنگی کا احساس نہ کریں کہ پتہ نہیں رسول نے، اب ان کے احترام میں ہم نے مان تو لیا، قبول تو کر لیا، لیکن فیصلہ کچھ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوا. اللہ! ارے رسول نے فیصلہ کیا ہے، کیا مطلب ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوا، ہمارے عزیز کے حق میں بہتر نہیں ہوا؟ رسول اس عادل حقیقی کا نمائندہ ہے، لہذا اس نے جو بھی فیصلہ کیا ہے وہ عدالت کے ساتھ کیا ہے، انصاف کے ساتھ کیا ہے. لہذا ایمان کی یہ منزل ہے، اطاعت کی یہ منزل ہے. تم ہرگز صاحب ایمان نہیں بن سکتے ہو جب تک کہ رسول کے اوپر یقین نہ کرو. رسول تمہارے بارے میں جو فیصلہ کر دیں اسے قبول نہ کرو، اس میں ذرا بھی شک شبہ نہ کرو، اور آپ کے فیصلے کے سامنے سراپا تسلیم ہو جائیں. جو بھی پیغمبر فیصلہ سنائے، جو بھی پیغمبر حکم دیں، اسے تسلیم کرے، اسے قبول کر لے. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا. اور جو کچھ بھی رسول تم کو دے، لے لو. رسول کیا دے رہے تھے؟ جو کچھ بھی تم کو رسول دیں، لے لو، اور جس چیز سے منع کر دے اس سے رک جاؤ. اللہ کے رسول نے وحدانیت دی ہے، عدالت دی ہے، رسالت دی ہے، امامت دی ہے، قیامت کا عقیدہ دیا ہے، نمازیں، روزے، حج، زکات، خمس، جہاد، امر بالمعروف، نہی المنکر، تولا، تبرع، یہ سب پیغمبر کے بنائے بیان کیے ہوئے احکام ہیں. جو کچھ تم کو رسول دیں، لے لو. جس چیز سے رسول منع کر دیں اس سے رک جاؤ. اگر رسول قرآن دیں تو قرآن لے لینا، اور اگر اہل بیت کی بات کریں تو اہل بیت کو قبول کر لینا. اور پھر دیکھو حسبنا کتاب اللہ کہہ کے
اہل بیت کو چھوڑ کے خالی کتاب نہ لے لینا کہ معلوم ہوا کہ کہہ دیا ہمارے لیے کتاب کافی ہے. قرآن کہہ رہا ہے رسول جو دے لے لو. اگر رسول نے خالی کہا ہوتا کہ میں تم کو کتاب دے رہا ہوں تو کتاب لے لو. اور جب خود رسول کہہ رہے ہیں کہ میں تم کو دو چیزیں دے رہا ہوں, ایک کتاب اور ایک اہل بیت, تو اب امت کی ذمہ داری ہے کہ وہ دونوں کو دے, اہل بیت کو بھی اور کتاب کو بھی, اہل بیت کو بھی اور قرآن کو بھی. جو کچھ رسول نے اسے لے لو, اور جس چیز سے رسول روک دے اسے رک جاؤ. تیسرا حق اور وہ ہے ایمان رسول اللہ کے اوپر, ایمان رسول اللہ کے اوپر عقیدہ. یا ایھا الناس قد جاءکم الرسول بالحق من ربکم فآمنوا خیرا لکم. اے ایمان والو, تمہارے پاس پروردگار کی طرف سے حق لے کر رسول آ گیا ہے, لہذا اس پر ایمان لے آؤ. اسی میں تمہاری بھلائی ہے. کس میں؟ رسول پر ایمان لانے میں, رسول کو قبول کرنے میں, رسول کو تسلیم کرنے میں. اسلام اور چیز ہے اور ایمان اور چیز ہے. اسلام زبان سے شہادتین کا جاری کرنا, آپ نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, مسلمان ہو گئے. ایمان اس کلمے کو دل کی گہرائیوں میں اتارنا. قالت الاعراب, یہ بھی کسی غیر کے لیے نہیں ہے, یہ بھی مسلمانوں کے لیے قرآن نے کہا ہے. آپ سنیے, قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم. سورہ حجرات کی آیت ہے. یہ بدو عرب یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں, کلمہ پڑھنے والے ہیں, مسلمان ہو چکے ہیں. یہ آتے ہیں رسول اللہ کے پاس, اور رسول اللہ کے پاس آنے کے بعد کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے, ہم ایمان لے آئے. تو آپ کہہ دیجئے کہ تم ایمان نہیں لائے ہو, بلکہ یہ کہو کہ اسلام لائے ہو. ایمان تو ابھی تمہارے دلوں میں داخل بھی نہیں ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کچھ اور ہے اور ایمان کچھ اور ہے. رسول اللہ کی نسبت جو ہمارے ہم سے مطالبہ ہوا ہے وہ خالی رسول اللہ کو تسلیم کرنے کا نہیں ہے, خالی محمد رسول اللہ کہہ دیا بس تم کافی ہے, نہیں, ایمان لاؤ رسول اللہ کے اوپر. ہمارے چھٹے امام حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام, اسی کو بڑے ہی پیارے انداز میں بیان کرتے ہیں. امام فرماتے ہیں قال الایمان اقرارا وعمل والاسلام اقرارا بلا عمل. ایمان اقرار کے ساتھ عمل, اور اسلام عمل کے بغیر اقرار. عمل کے بغیر اقرار کا نام ہے اسلام, اور ایمان اقرار کے ساتھ عمل. تو جہاں کے اوپر اقرار کے ساتھ عمل ہو وہاں ایمان ہے, اور جہاں اقرار تو ہے لیکن عمل نہیں ہے وہ خالی اسلام ہے. صاحبان ایمان کون ہے؟ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ اولئک ہم الصادقون. صاحبان ایمان صرف وہ لوگ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور پھر ایمان لانے کے بعد کبھی بھی شک نہیں کیا. یہ اس ایمان کی کوالٹی بیان کر رہا ہے پروردگار کہ صاحبان ایمان وہ ہیں کہ جو ایمان لائے اور پھر کبھی شک نہیں کیا, اور اس کی راہ میں اپنی جان اور اپنے مال سے جہاد کیا, اور حقیقت میں یہی لوگ اپنے دعوی ایمان میں سچے ہیں. دعوی ایمان میں سچا کون ہے؟ جو شک نہ کرے, جو میدان سے فرار نہ کرے. ہم نہیں کہہ رہے ہیں, یہ قرآن کہہ رہا ہے, یہ قرآن کے الفاظ ہیں. اب اگر تاریخ میں کوئی پیغمبر پر شک کرتا ہوا نظر آئے یا میدان جہاد سے فرار کرتا ہوا نظر آئے, تو آپ اس کے بارے میں خود عالم اسلام فیصلہ کرے کہ قرآن کیا کہہ رہا ہے اور تاریخ میں جو ہمیں شخصیتیں مل رہی ہیں وہ کیا کر رہی ہیں. یہ ان کے اوپر فیصلہ ہے, میں کوئی فیصلہ نہیں کرتا, خود فیصلہ کرے مسلمان.
قرآن کیا کہہ رہا ہے اور تاریخ میں ہم کو کیا کیا دیکھنے کو مل رہا ہے. قرآن مجید میں جس طرح نماز کے ساتھ زکات کا ذکر, اسی طرح ایمان کے ساتھ عمل صالح کا ذکر ہے. ہر جگہ کے اوپر آپ کو, جہاں کے اوپر بھی نماز کا تذکرہ ہوا, اقیم الصلاۃ آتوا الزکاۃ, نماز پڑھو زکات دو, نماز پڑھو زکات دو. وہیں جہاں کے اوپر بھی ایمان کا تذکرہ ہوا ہے, ایمان اور عمل صالح, ایمان اور عمل صالح, ایمان اور عمل صالح, یہ عقیدہ الگ اور عمل الگ نہیں ہے, یہ دونوں ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں. عمل عقیدے سے الگ نہیں ہو سکتا, عقیدہ عمل سے الگ نہیں ہو سکتا ہے. تیسرا حق اور وہ ہے پیغمبر کا ادب اور احترام, کہ تم پیغمبر کا ادب کرو. قرآن مجید میں ایک یہی سورہ جس کی اس سے پہلے آئے تھے آپ کی خدمت پیش کی, سورہ حجرات, جس میں پیغمبر کے احترام کا طریقہ بتایا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ, ایمان والے خبردار خدا اور رسول کے سامنے اپنی بات کو آگے نہ بڑھاؤ. کبھی کبھی ہم اسی کا شکار ہو جاتے ہیں, ہاں ٹھیک ہے دین تو کہہ رہا ہے لیکن بہرحال میرا ماننا یہ ہے, ٹھیک ہے کہ آغا سیستانی نے کہا ہے اور ان کا فتویٰ موجود ہے لیکن ہم اپنے طور پر تو بھائی یہ تسلیم کرتے ہیں. کیا مطلب, قرآن کہہ رہا ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول کے اوپر اپنی بات کو آگے نہ بڑھاؤ. ہم کون ہوتے ہیں, ہماری حقیقت کیا ہے, ہمارے اندر علم کتنا ہے, ہماری صلاحیت ہمارے اندر کتنی ہے کہ ہم کہیں گے صاحب مراجع تو یہ کہہ رہے ہیں اور ہم یہ مانتے ہیں, ائمہ یہ کہہ رہے ہیں لیکن ہمارا یہ ماننا ہے, رسول اللہ نے ٹھیک ہے اس موقع پہ حکم دیا ہوگا لیکن آج کے حالات اور ہیں ہم تو یہ کریں گے. قطعاً نہیں. قرآن کیا کہہ رہا ہے, قرآن کہہ رہا ہے کہ دیکھو ایمان والو خبردار خدا اور اس کے رسول کے سامنے اپنی بات کو آگے نہ بڑھاؤ. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہر ولہ بالقول کجہر بعضکم لبعض. ایمان والو خبردار اپنی آواز کو نبی کی آواز پر بلند نہ کرو. بعض لوگ بڑے ہی بدتر قسم کے رسول اللہ کی خدمت میں آ گیا, اسی تھوڑے آیتیں آئیں, پہلے یہ سب ہوا ہے رسول اللہ کے سامنے, پھر آیتیں آئی ہیں, پھر اللہ نے ٹوکا ہے, پھر اللہ نے ادب سکھایا ہے, پھر اللہ نے تہذیب بتائی, تم لوگ یہ کیا کر رہے ہو, رسول کے سامنے آتے ہو رسول کے بلانے کا بھی ادب نہیں. رسول اللہ کو پیچھے دروازے سے بلاتے تھے, آتے تھے دروازہ کے پاس کھڑے ہو جاتے تھے, دیوار کے پیچھے دروازہ ادھر لگا ہوا اور دیوار کے پیچھے کھڑے ہو جاتے تھے اور رسول اللہ کا نام لے کے پکارتے تھے. قرآن نے منع, یہ کیا, ارے ادب سے احترام سے اللہ کا رسول ہے اس کا نام لے کے اس طریقے سے دیوار کے پیچھے پکارو, ارے دروازے پہ آؤ ادب سے پکارو, دستک دو, کنیز آئے گی, غلام آئے گا, خود رسول اللہ تشریف لائیں گے, ان سے کہو کہ کیا کام ہے, ادب سے احترام سے. اے ایمان والو خبردار اپنی آوازوں کو نبی کی آواز پر بلند نہ کرو اور ان سے اس طرح بلند آواز میں بات بھی نہ کرنا جس طرح آپس میں ایک دوسرے سے کرتے ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے اعمال برباد ہو جائے صرف نبی کا احترام نہ کرنے کے نتیجے میں, تمہارے اعمال نہ برباد ہو جائیں اور تمہیں اس کا شعور بھی نہ ہو. تم تو سمجھتے رہو کہ ہم سے بڑا مسلمان کوئی نہیں اور ہم سے بڑا مومن کوئی نہیں, معلوم ہے کہ اعمال سب ختم, قیامت کے دن نامہ اعمال سامنے آیا پورا صاف, کیا ہوا, تم نے اللہ کا احترام نہیں کیا تھا, اس وجہ سے جتنی نمازیں تھیں, جتنے روزے تھے, جتنے اعمال تھے سب صاف. معبود یہ کیا, تم نے رسول اللہ کا احترام نہیں کیا تھا لہذا سب صاف, تم نے امام کا احترام نہیں کیا تھا لہذا سب صاف. قیامت کے دن خالی ہم کفی افسوس نہ ملتے رہ جائیں, معبود ہمارے اتنے اعمال اتنی نیکیاں یہ سب کیا ہو گئی, یہ سب چیزیں باقی رہیں گی کب, جب اللہ کا احترام کیا جائے, رسول کا احترام کیا جائے, امام کا احترام کیا جائے تب. اسی طریقے سے چوتھا اور آخری حق اور وہ ہے پیغمبر ختمی مرتبت پر صلوات. ارشاد ہو رہا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ درود بھیجتا ہے, ملائکہ درود بھیجتے ہیں, اے وہ لوگ
کہ جو ایمان لائے ہو تم بھی درود بھیجو. اب یہ جو ہم صلوات بھیجتے ہیں یہ کہاں سے آیا؟ درود کیسے بھیجا جائے؟ قرآن نے یہ خالی کہا کہ درود بھیجو لیکن یہ نہیں بتایا درود کیسے بھیجیں. جس طریقے سے نماز تو کہی کہ نماز پڑھو لیکن یہ نہیں بتایا نماز کیسے پڑھو. بس جس نے نماز کا طریقہ بتایا اسی نے درود کا طریقہ بتایا. جب پیغمبر سے پوچھا گیا کہ کیسے پڑھیں تو پیغمبر نے فرمایا پڑھو اللہم صل علی محمد و آل محمد. خود پیغمبر کی حدیث ہے جس نے صلوات پڑھی درود پڑھا اور میری آل کو اس میں شامل نہ کیا تو یہ درود دم بریدہ ہے. دم بریدہ ابتر کٹی ہوئی ادھوری. لہذا پوری صلوات پڑھو. پوری صلوات کیا ہے؟ رسول اللہ کے ساتھ ساتھ ان کے اہل بیت پر صلوات, رسول اللہ کے ساتھ ساتھ ان کی آل پر صلوات. بس کیونکہ یہ ہفتہ مبارک ہفتہ ہے. جس ہفتے کو خمینی صاحب نے بڑا اچھا نام دیا تھا ہفتہ وحدت. ہفتہ وحدت 12 ربیع الاول سے لے کے 17 ربیع الاول تک. اور ایک بڑا اچھا ہی کانسیپٹ تمام پورے عالم اسلام کے لیے بڑا اچھا میسج گیا. آج بھی اس سلسلے میں جو بھی مسلم ممالک ہیں اور جو تھوڑا سا تعصب نہیں رکھتے ہیں ان کے یہاں اس موقع پہ بڑے اچھے اچھے پروگرام ہوتے ہیں ہفتہ وحدت کی مناسبت سے. اور اب بعض لوگ ارے صاحب وحدت کا مطلب کیا ہے اور کیا ہم بس ہو جائیں؟ وحدت کا مطلب یہ نہیں کہ نہ سنی شیعہ ہو جائے نہ شیعہ سنی ہو جائے. اتحاد مطلب یہ نہیں کہ شیعہ سنی ہو جائے, اور اتحاد کا مطلب یہ بھی نہیں کہ سنی شیعہ ہو جائے. اتحاد کا مطلب یہ ہوتا ہے جو معصومین کے ہاں ہم کو دیکھنے میں ملا, جو رسول اللہ کے ہم کو دیکھنے میں ملا. اتحاد کا مطلب وہ اپنے عقیدے کے اوپر, ہم اپنے عقیدے کے اوپر, وہ کوئی ایسی بات نہ کرے جس سے ہمارے دل کو ٹھیس پہنچے, ہم کوئی ایسی بات نہ کرے جس سے ان کو ٹھیس پہنچے, اور وہ ایسی کوئی بات نہ کریں گے جس سے شیعہ فرقہ ان سے دور ہو, ہم کوئی ایسی بات نہ کریں گے جس سے دوسرے مسلمان ہم سے دور ہو. یہ ہے اتحاد کا مطلب. اللہ یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنا دین اور ایمان اور عقیدہ چھوڑ دیں, یا سنی اپنا دین اور ایمان اور عقیدہ چھوڑ دیں سب شیعہ ہو جائے. نہیں, وہ اپنے عقیدے اور ایمان کے اوپر, ہم اپنے عقیدے ایمان کے اوپر, بس اتنا کریں کہ وہ کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جس سے ہمارے عقیدے کو ٹھیس پہنچے, ہم ظاہر میں کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جس سے ان کے عقیدے کو ٹھیس پہنچے. یہ ہے اتحاد کا مطلب. بس عزیزو ایک دو اعلان سماعت فرما لیں. جس طریقے سے ماشاءاللہ سے ایک کے بعد ایک جماعت سماج کے فائدے کے لیے, جماعت کے ہت میں, سماج کے ہت میں, ویسے ہی اس ہفتے سے ایک جو ہمارے سماج کے ڈاکٹر حضرات ہیں جو ماشاءاللہ سے الگ الگ طور پر پریکٹس کر رہے ہیں, ان کی انہوں نے خود اپنے طور پر ایک ٹیم بنائی ہے جماعت کے انڈر میں, اور اس ٹیم نے طے کیا ہے کہ ہر ہفتے یعنی ہر سنڈے کو 2 گھنٹے وہ فری سیوا دیں گے, فری سیوا دیں گے 2 گھنٹے میں. اس کے لیے آپ اعلان دیکھ لیجئے گا, اور جو بھی جس مرض سے متعلق ہو, اپنے طور پر ویسے تو یہ جنرل ہوگا لیکن اس میں جانے کے بعد اگر کوئی الگ کسی مخصوص مرض میں مبتلا ہے تو وہاں جا کے ڈاکٹر کو بتائے, اس کے لیے الگ سے انتظام کیا جائے گا, کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر کا ایک اچھا قدم ہے. جہاں ہم کو روحانی غذا مدرسے کی صورت میں, دین کی صورت میں, اسلام کی صورت میں ملے, وہیں ایک طریقے سے ہماری جسم, ہمارا صحت. اس لیے کہ جب تک جسم صحت مند نہیں ہوگا تب تک آپ دین پر عمل کر دیں گے. دین پر عمل کرنے کے لیے بھی ضروری ہے جسم کا صحت مند ہونا. اسی طریقے سے ایک اور قدم جو آج کل تقریباً سبھی بیچارے گرفتار ہیں اور پریشان ہیں نوٹ بندی کو لے کر, اس کے لیے بھی ایک قدم جماعت کے ساتھ سہکار سے یہاں کے اوپر سیدہ حال میں 2 گھنٹے کے لیے جو بھی اپنے بینکوں میں جو وقت ضائع ہوتا ہے, لائنیں لگتی ہیں, وہاں کے اوپر نہیں نکال سکتے پیسے, تو یہاں پر سیدہ حال میں ان کے لیے انتظام کیا گیا ہے. وہ جا کر سیدہ حال میں اپنے طور کے اوپر پیسہ اپنا لے سکتے ہیں. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے, معبود ہم سب تیرے گناہگار اور خطا کار بندے ہیں, معبود ہم سب کو معاف فرما, پرچم اسلام کو سربلند فرما, پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما. معبود
مسلمین اور مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہیں ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار امید و نابود فرما، معبود مومنین جو مریض ہوں کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہوں کے قرضوں کو ادا فرما، جو دنیا سے رخصت ہو چکی ان کی مغفرت فرما، ہم سب کی آخرت بخیر فرما، مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما، وتقبل منا انك انت السميع العليم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولنحشر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العلي العظيم.